نہ مجھے پورا پتہ کلام کور آج اس واریا کوپریٹ بڑ بہترین پتہ بنو چھو سو دوست آج گھر کین تن پانس تھی کیا چھ باسان ٹھیک چھ بس ٹھیک فٹ کیا ما پرابلم کان کوئی چیز نہیں کیا میسج چھ اسا تمن دین یم پھچان چھ یا تمامن چھ کرن ہس اد اد گچ ٹھیک سوری تمام لوکن چھ لکٹو پیٹ بڈس تائیں کرن ہس چھ فلال چھ پانس تائیں وائٹ یم کھچان چھ نا ین خدر یم کھچان چھ ین خدر تمن خدر کیا روز تہنز میسج ساری کھت بیسٹ روز انجیکشن ویکسین کر ساری کھت بیسٹ روز ویکسین کر انزا گزارش کر تھی گوڈت گوڈنک تم سات مے باسا نا کہین کہین باسا نا بالکل اصل پاٹھ گرکین تہ اصل پاٹھ ونکس کور مے دویم بہ ٹھیک تمام گزارش کر ساری کرو ویکسین فی الحال ونان ایس ڈی ایم صاحب پانچتجی وار ہور کرو ہرکن تو اردہ وار پتہ ہسا کرو پتہ پہن مگر گوڈ کرو پانچتجی وار ہور کرو ہرکن دیکھیے جو ہمارا یہ کووڈ ویکسینیشن ڈرائیو ہے اینڈ جو آج ہمارا کرونا کرفیو ہے کل سے جو لاگو ہے تو اس سلسلے میں میں یہاں پہ آیا یہاں پلہالن میں اور یہاں پلہالن میں ہم لوگوں نے کافی اچھا ڈرائیو کیا ہوا ہے اینڈ آج صبح سے بھی ابھی تک ابھی 12 بج گئے ہیں تو آلموسٹ 70 ڈوزز ہو چکے ہیں جس میں میکسیمم جو ہے میجرلی ہمارے جو ہے وہ فیمیل فوک یہاں پہ آیا ہے یہاں پہ ہم لوگوں نے جو ہے یہاں کے جو مسجد کمیٹیز ہیں ان سے بات کی انہوں نے کافی کوآپریٹ کیا یہاں پلہالن میں اور میکسیمم لوگوں کا یہاں پہ ویکسین ہو چکا ہے میں یہاں پہ آپ کی وسادت سے پھر سے لوگوں کو تھوڑا اپیل کرنا چاہوں گا کہ جتنے بھی لوگ ابھی 45 اینڈ ابو پینڈنگ ہے کہ جنہوں نے ابھی ویکسین نہیں کیا وہ مہربانی کر کے آئیے یہاں پہ ہم لوگوں نے آلریڈی یہاں پہ ایک پلہالن میں دو سائٹس ہیں انٹرنل میں وہاں پہ آ جائیے اور یہاں پہ ویکسین کیجئے باقی علاقوں میں بھی اپنی اپنی ویکسین سائٹ پہ جائیے اور ویکسین کیجئے اور جو بھی گورنمنٹ کی گائیڈ لائن ہے اس پہ فالو کیجئے جیسے آج جو ہے کرونا کرفیو ہے اس کی آپ پوری طریقے سے آپ اس کا فالو کیجئے یا وقتاً فوقتاً جو بھی گورنمنٹ کی گائیڈ لائن آتی ہے اس پہ مہربانی کر کے فالو کیجئے تاکہ جو یہ کووڈ ہے یہ کرونا ہے اس کے خلاف ہم سب جیت جائیں۔